अस्सलामुअलैकुम। लाइव डिजिटल न्यूज़ में खुश आमदीद। आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सेहत की खबरों से बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करके लाइक भी ज़रूर कर दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह व खातमन नबिय्यीन। मैं हूँ आपका मेज़बान सिराजुद्दीन अमजदी। आप देख रहे हैं लाइव डिजिटल न्यूज़ LDN पर हर पीर को नश्र होने वाला अपना पसंदीदा प्रोग्राम हेल्थ डायरी। अल्लाह करीम से उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे बखैर व आफियत होंगे। जिन दोस्तों ने चैनल को लाइक किया और सब्सक्राइब किया उनका तहे दिल से शुक्रिया। जो अहबाब वीडियो देख रहे हैं, अवाम की सेहत के हुकूक और शोबा सेहत के मज़लूम लोगों की तर्जुमानी का ये प्रोग्राम अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करने के अलावा कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय से भी ज़रूर आगाह फरमाएं। आज की हेल्थ डायरी वफाक, बलूचिस्तान और सिंध के सरकारी सेहत के इदारों पर मुश्तमिल है। आज की गुफ्तगू का आगाज़ दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से, जहां वफाकी महकमे सेहत की रिट सवालिया निशान बनी हुई है और पाकिस्तान नर्सिंग मिडवाइफरी कौंसिल का मामला स्पीकर कौमी असम्बली के सामने भी जा पहुंचा है, जिसमें स्पीकर को आगाह किया गया है कि कौंसिल को सूबों और विफाक के मुंतखब अरकान के बजाय एक लूट मार माफिया के ज़रिए चलाया जा रहा है। गुज़िश्ता PDM की हुकूमत ने इस गैर कानूनी टोले से निजात के लिए कौंसिल के एक्ट में तरमीम करके एक फिलांथ्रोपिस्ट को मेंबर और सदर मुकर्रर किया था, जिसने कौंसिल को कानून के मुताबिक चलाने का आगाज़ ही किया था कि निगरां हुकूमत के दौर में इसी माफिया ने चमक के ज़ोर पर मज़कूरा सदर को हटवा कर फरजाना जुल्फ़िकार नामी जाली डिग्री की हामिल नर्स को सदर और इदारे के कंप्यूटर ऑपरेटर आसिफ खटक को खिलाफ कानून सेक्रेटरी मुकर्रर करके मुल्क भर में इतने जाली नर्सिंग स्कूल रिश्वत के ज़ोर पर कायम करवा दिए गए हैं कि पाकिस्तान की तारीख़ में इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। और बाज़ स्कूलों से इल्हाक के लिए 1-1 करोड़ रुपए तक रिश्वत वसूल की गई है। स्पीकर से इस कानूनी आइनी खुद मुख्तार इदारे को लाकानूनियत और यरगमाली टोले से इदारे को आज़ाद कराने की दरख्वास्त करते हुए कहा गया है कि वो फौरी तौर पर मुदाखलत करें। जबकि इसी दौरान वफाकी महकमे सेहत के मातहत पिम्स अस्पताल का एक मुलाजिम अली अब्बास 2 साल की एक्स पाकिस्तान लीव लेकर कौंसिल में आर्जी मुलाजिम की हैसियत से खुल्लम खुल्ला लूट मार में मसरूफ़ है। लेकिन वफाकी महकमे सेहत इस हवाले से तहरीरी शिकायत के बावजूद माफिया के एक और नए खिलाड़ी के सामने बेबस और अपनी जिद कायम करने में फेले मुजरिमाना में मुब्तला नजर आ रहा है। नाजरीन कराम, 2 रोज़ कबल हमने अपने इसी प्रोग्राम में इमराज कल्ब के कौमी इदारा NICVD के साबिक करप्ट चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर फैसल अब्दुल सत्तार के बारे में बताया था कि वो महकमा जाती तहकीकात के नतीजे में अपने ऊपर करप्शन के संगीन इल्ज़ामात साबित होने पर उन्होंने न सिर्फ 54 लाख रुपए में से 46 लाख रुपए की रकम कौमी ख़जाने में जमा कराने के बाद मज़ीद रकम की अदायगी की यकीन दहानी के साथ वो मुस्तफ़ी हो गए और एतराफ़ जुर्म के
اس عملی اعتراف کے بعد وہ قانوناً ہمیشہ کے لیے کسی بھی سرکاری ملازمت کے لیے نااہل قرار پا گئے۔ لیکن خبر کے اندر کی خبر یہ ہے کہ فیصل عبدالستار کے تخلیق کار سابق NIVCD کے سربراہ ڈاکٹر ندیم قمر، جو تاحال نیب میں 20 ارب روپے کی کرپشن میں زیر تفتیش ہے، وہ فیصل عبدالستار کو سرکاری ملازمت کے لیے ہمیشہ کے لیے نااہل قرار پا جانے کے باوجود ان کو حکومت سندھ کے ماتحت SICVD، جس کی عمارت اب NICVD کی عمارت سے FTC کی عمارت سے متصل ایک نجی کثیر المنزلہ عمارت میں منتقل ہو چکی ہے، ڈاکٹر ندیم قمر وہاں فیصل عبدالستار کو سابقہ حیثیت میں ہی دوبارہ سرکاری ملازمت دلوا رہے ہیں، جو کھلم کھلا قانون کے برعکس، بلکہ یہ اقدام پہلے مجرمانہ اور ان کا عمل یہ ایسا ہی ہے جیسا کہ خود تمام قانون قاعدوں کو انہوں نے نظر انداز کر کے اربوں روپے کی کرپشن کے نیب کیس میں ہونے کے باوجود ستارہ امتیاز کا قومی اعزاز وصول کر کے ڈاکٹر ندیم قمر نے قومی اعزاز کو ہی بے وقت کیا، اور گزشتہ سال کے مذکورہ سویلین اعزاز میں جہاں پیپلز پارٹی آگے رہی تو نون لیگ بھی کسی سے پیچھے نہ رہی۔ تاہم وزیر اعظم شہباز شریف نے سنجیدہ عوامی حلقوں کے تنقیدی رد عمل کو دیکھتے ہوئے اپنی ڈنگ ٹپاؤ پالیسی کے تحت آئندہ ان سویلین اعزاز کے لیے سفارشی شخصیات کو یہ اعزاز نہ دینے کے عزم کا اظہار کیا، کیونکہ اس فہرست میں وزیر اعظم کا ذاتی ڈینٹسٹ بھی اس قومی اعزاز پانے والوں کی فہرست میں شامل تھا، اور سویلین اعزاز کو ریوڑیوں کی طرح تقسیم کر کے اس قومی اعزاز کو ہی بے وقت کرنے میں کوئی کسر نہیں اٹھا رکھی گئی، جس کی بنا پر اب لاقانونیت کی یہ بیماری سرکاری سطح پر نچلی سطح تک پہنچ چکی ہے، جہاں قومی سطح پر قومی ملزمان کی کرپشن کو اعزاز کی آڑ میں صاف کرنے کا جال سازی پر مبنی تکنیکی راستہ نکالا جا رہا ہے یا نکالا جا چکا ہے، جیسا کہ گزشتہ دنوں کچھ ایسے ہی سندھ گورنمنٹ ہسپتال لیاقت آباد کے MS ڈاکٹر عتیق الرحمان قریشی کی جانب سے دیکھا گیا، اور انہوں نے نہ صرف یہ کارنامہ سر انجام دیا بلکہ مزید ان کے ہاتھوں ندیم احمد اسپیڈ کرپشن کی جانب یہ معاملہ دراز ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ لہذا عالمی برادری اور پاکستان کے باشعور عوام کے ساتھ یہ پتلی تماشا کرنے کے بجائے وفاقی اور صوبائی حکومتوں کو چاہیے کہ وہ اپنی عددی اکثریت کی طاقت پر احتساب کے تمام آئینی قانونی اداروں، نیب، FIA، اینٹی کرپشن جیسے اداروں، جسے اب عوام میں برملا اینٹی کرپشن کے نام سے پکارا جانے لگا ہے، انہیں تحلیل کر کے پاکستان کو کرپشن فری ملک قرار دے دیا جائے، نہ رہے گا بانس اور نہ بجے گی بانسری۔ جبکہ کراچی کے شہری حکومت سندھ کی کارستانیاں دیکھیں، لیاری ایکسپریس وے پروجیکٹ کا نام اچانک کیسے تبدیل ہو گیا؟ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت جاری اس ترقیاتی منصوبے کے خبر کے اندر کی خبر یہ ہے کہ پروجیکٹ ڈائریکٹر غلام محی الدین مغل کی جانب سے چینی کمپنی سے دبئی برج خلیفہ میں 3600 اسکوائر فٹ کا اپارٹمنٹ کا مطالبہ کر دیا گیا، جس پر چینی کمپنی نے نیب سندھ کو خط لکھ دیا۔ پہلے آپ اس خط کا عکس ہماری اسکرین پر ملاحظہ فرمائیں۔ آپ نے خط کا عکس ملاحظہ فرمایا۔ اس خط کی کاپیاں چینی کمپنی کی جانب سے ڈائریکٹر FIA، چیف سیکریٹری سندھ اور وزیر داخلہ سندھ کو بھی ارسال کی گئی ہیں۔ ناظرین، ملک اور سندھ
اسی کرپشن سے ڈوب رہا ہے. عوام بغیر علاج کے موت کے منہ میں جا رہے ہیں. پاکستان کا نام عالمی برادری میں حکومت سندھ اور اس کی نوکر شاہی کس طرح سے روشن کر رہی ہے، اس کا فیصلہ آپ خود فرما لیں. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. کرپشن مرد آباد. عوام و افواج پاکستان پائندہ باد.